سرکار نے فرمایا کہ جو اس کو دعا اس کے لیے کرتے ہیں اس کی بخشش کے لیے فرمایا کہ پھر کیا ہوتا ہے کہ اس میت کو وہ دعا جو ہے اتنی محبوب ہوتی ہے کہ اگر اس کو دنیا اور دنیا کے اندر جتنے بھی خزانے ہیں وہ مل جاتے تو اس کو اتنی خوشی نہ ہوتی جتنی اس دعا کے کرنے سے ہوتی ہے۔ اور پھر یہ دعا اور جو بھی ہم سارے ثواب کرتے ہیں کھانے کی صورت ہو پانی کی صورت ہو مشروبات کی صورت ہو پھلوں کی صورت ہو جو بھی کلام الہی پڑھ کر بخشا جائے جو جو سارے ثواب کرتے ہیں یہ سارا سارے ثواب حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آپ جو ہے ایک برتن کے اندر رکھ کر جو ہے قبر میں داخل ہو جاتے ہیں اور آپ جو ہے فرماتے ہیں اے گہری قبر والے فلاں فلاں نے تیری طرف یہ ہدیہ بھیجا ہے۔ فرمایا وہ میت خوش ہوتی ہے اور اس کے ساتھ والے جو ہے میت والے وہ غمگین ہوتے ہیں کہ ہمارے اہل و عیال نے ہمارے رشتہ داروں نے اولاد نے ہمیں حق یہ